اے محمود جو بے روزگار ہم نے روزگاری عنایت فرما، جو روزگار سے انہیں روزگاری میں ترقی عنایت فرما۔ اے محمود تجھے واسطہ محمد آل محمد کا، تجھے تیری عزت کا واسطہ، تجھے تیری جلالت کا واسطہ، تجھے کربلا کے بیمار جناب سید سجاد کا واسطہ۔ محمود جو بیمار ہیں انہیں شفا کاملہ راجلہ عنایت فرما۔ اے محمود تجھے واسطہ محمد آل محمد کا، تیری عزت کا واسطہ، تیری جلالت کا واسطہ۔ آج اس مولود کی ولادت کے موقع پر تجھے اس مولودہ کا واسطہ۔ اے محمود جو بھی اولاد ہے انہیں اولاد صالح عنایت فرما۔ اے محمود تجھے واسطہ محمد آل محمد کا، تجھے تیری عزت کا واسطہ، تیری جلالت کا واسطہ۔ جو بھی مومن مومنات اپنے خالی ہاتھ خالی دامن تیری بارگاہ میں سوالی بن کر آئے ہیں، اے محمود تیری بارگاہ سے کوئی بھی مایوس نہیں لڑتا ہے۔ اے محمود جو بھی مومن مومنات اپنے دلوں میں جائز تمنائیں رکھتے ہیں ان کی تمام تر جائز تمناؤں کو پورا فرما۔ اے محمود تجھے واسطہ محمد والے محمد کا، تجھے تیری عزت کا واسطہ، تجھے تیری جلالت کا واسطہ، تجھے تیری شان کریمیت کا واسطہ۔ نجف ہند جوگی پورا میں اس محفل پر مسرت کو سجایا ہے، ہر مومن کا دل، ہر مومنہ کا دل اس وقت تیری بارگاہ میں قلب سمیمت سمیم قلب کے ساتھ، اپنی دل کی گہرائیوں کے ساتھ یہ تیری بارگاہ میں دعا کرتے ہیں، معبود الہی ہمیں زہرا، خواتین میں کوئی صاحبہ اگر موجود ہیں
تو وہی وہ خوش نصیب ہیں جنہیں اس وقت منتخب کیا گیا ہے. لیکن اب دیکھنا ہی ہے کہ ان کے قسمت ان کا ساتھ کہاں سے دیتی ہے. اگر وہ فرش پہ موجود ہیں تو وہ یقیناً مستحق ہیں, لیکن اگر وہ محفل سے اٹھ کے اپنے کمرے میں تشریف لے گئی ہیں تو پھر یقیناً وہ محروم رہ جائیں گی, اور جو فرش پہ موجود ہے وہ مستحق قرار پائے گا. لہذا اب تک کوئی جواب نہیں آیا, لہذا آپ تمام حضرات کی اجازت سے دوسرا ٹوکن نکالا جائے. چلیے ٹھیک ہے, بالکل صحیح ہے, دوسرا ٹوکن نکالا جائے گا. وہ جو نصیب خوش نصیب ہوگا وہ اس کا مستحق بن سکتا ہے. ہماری جو محترم خواتین موجود ہیں ان سے بھی گزارش ہے اپنا اپنا ٹوکن اپنے ہاتھوں میں رکھیں, اس کا نمبر ذہن میں رکھیں تاکہ نمبر جب ابھارا جائے تو فوراً بتا دیجیے. خواتین میں سے چونکہ اب تک کوئی نہیں آیا, میں نے کہا تھا میں تھوڑی دیر انتظار کروں گا, اور وہ انتظار کی مدت تمام ہو چکی, لہذا اب دوسرا ٹوکن نکالا جا رہا ہے. پر محمد والے محمد سلامات اگر آ گئی تو ٹھیک ہے, پھر آ گئی تو ٹھیک ہے. ٹوکن نمبر لے لو منگوا لیجیے, کوئی دقت ٹوکن حفاظت. دیکھیے میں عرض کروں, پہلا ٹوکن نکلا تھا محترمہ نسیم زہرا صاحبہ کا, جو اتنی دیر انتظار کرنے کے بعد جب کوئی آواز نہیں آئی تو دوسرا ٹوکن نکالا گیا. وہ ٹوکن الحمدللہ پروردگار نے اور اہل بیت اطہار نے منتخب کیا ہمارے مہمان شاعر اہل بیت پروفیسر عزیز حیدر صاحب بنارسی کو, جو یہاں موجود ہیں. مگر ادھر سے آواز آ گئی وہ موجود ہیں, تو ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ نہیں آپ ان کو دے دیجیے. ایک سلوات پڑھ دیجیے. موجود ہیں اس سال ان کو بھیجا جائے گا, آئندہ سال دو کو بھیجا جائے گا, ایک اس میں ایسی جائے گا, دس میں آپ ہوں گے, ایک اس میں ڈالا جائے گا ان شاء اللہ. جانے والے منتظمین سے رابطہ کر لیں. زیربیا ٹورز کا پیمفلیٹ بھی موجود ہے, بینر بھی لگا ہوا ہے, اور آپ خوشی ہوئی.